Pakistan abad rahe. We'll start with the recitation of the Holy Quran in few minutes, followed by the national anthem of both the countries. Then we have a small presentation for the victims of Christchurch, New Zealand. Then we have a welcome speech by the President of I Am Pakistan Toronto Chapter, Mr. Wajid Malik. And after that, we have keynote speak from speeches from all of our speakers, including Mr. Bilal Chima, Dr. Firdous Ashiq, Senator Faisal Javed, and former Chief Justice Mr. Saqib Nisar. Because we changed the program, because we were doing press conference, and we were late to come inside. It happened that we सब पाकिस्तानी हैं माशाल्लाह. इतने 1100 लोग हैं आज इस वक्त इस हॉल में 1100. ये देखें, दिस इज कॉल्ड. और ये आप तक पैगाम पहुंचा, ये है मोहब्बत पाकिस्तान की कि एक आवाज आपको दी और आप यहां आ गए. जनाब मोहतरम चीफ जस्टिस साहब, यहां आज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जब जब धरती मां पाकिस्तान ने पाकिस्तानियों को पुकारा है, हर बच्चा बच्चा पूरे जज्बे के साथ उठ खड़ा हुआ है. और आज ओवरसीज पाकिस्तानी भी आपके साथ कंधे के संधा मिला के खड़े हैं. पाकिस्तान जिंदाबाद. From a call of a concerned Chief Justice to a plea from a new Prime Minister, an embracing and inclusive movement was born. I Am Pakistan. Ahmed Ali Sayed, with the support of his family, with the sincerest of intentions, set out to unite Pakistanis the world over around an issue that is already real in some parts of the world, but is a looming disaster for the over 200 million Pakistanis, the water crisis. An oft-repeated saying, "Be the change you want to see in the world," is a perfect description of the mindset of my brother Ahmed Ali Sayed when he set out on this mission just a few short months ago. While we still hang on to our hyphenated identities, we are through and through Canadians. And being a Canadian means having and sharing empathy with others. That's what we do as Canadians. And that's why I chose to join this movement. The world needs more of Canada, and it's not simply the responsibility of governments to carry out this duty. Citizens, through movements like this, can lead as well. خوش نصیب ہیں وہ قومیں جن کے اپنے ملک ہوتے ہیں اور اس سے بڑھ کے وہ لوگ زیادہ خوش نصیب ہیں جنہوں نے ملک جد و جہد کے ساتھ حاصل کیا ہوتا یہ پاکستان آپ کو تحفہ کے طور پہ کسی نے نہیں دیا یہ پاکستان چیریٹی میں نہیں ملا یہ پاکستان کسی نے آپ کو بانٹی میں نہیں دیا یہ پاکستان کے پیچھے ایک تحریک ہے جس تحریک کا خواب حضرت علامہ اقبال نے دیکھا جس کی پذیرائی سر سید احمد خان نے کی اور جس کو پایا تکمیل تک رب تعالیٰ کی ذات کے بعد حضرت قائد آدم رحمت اللہ علیہ نے بخشا میرے دوستو میرے ساتھیو اللہ نے یہ کرم نوازی تو ہم پہ کر دی لیکن مجھے انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ باوجود اس کے کہ اللہ تعالیٰ نے اس ملک کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے اتنے سارے خوبصورت موسم اتنے اونچے اونچے پہاڑ کئی دریا نخلستان ریگستان سمندر اتنی خوبصورت محنت کش قوم محنت کش لوگ پیار کرنے والے محبت کرنے والے قربانی کا جذبہ رکھنے والے لیکن پھر بھی ہم ان ترقی کی منازل کو طے نہیں کر پائے جو اس ملک کے لوگ ڈیزرو کرتے تھے کیوں آپ اس ملک کے باسی ہیں اپنے گھروں کو اپنے اقاؤ اباؤ اجداد کو چھوڑ کے اپنی زمین کو اپنی دھرتی کو آپ چھوڑ کے
صرف اس لیے یہاں پہ آئے ہیں کہ آپ ترقی کر سکے, آپ کے آنے والی نسل ترقی کر سکے, کیونکہ یہ ملک اور اس طرح کے دیگر ملک خوشحال ملک ہیں. کیوں خوشحال ہیں یہ؟ کیونکہ یہاں پہ ایکول اپرچونیٹیز جو زندگی کی دیگر لوگوں کو میسر ہیں وہ آپ کو بھی اسی طرح میسر. اور کیوں میسر ہیں؟ یہاں پہ رول آف لا, یہ ایک بہت بڑی بنیاد ہے کسی سسٹم کے مضبوط ہونے کی, کسی قوم کے مضبوط ہونے کی, کسی ملک کے مضبوط ہونے کی, کسی قوم کی ترقی کی ضامن, کسی ملک کی ڈیولپمنٹ کے لیے کہ وہاں پہ ایک اپ رائٹ, ایک آنیسٹ, امپارشل, انفیئر سسٹم جو کہ جوڈیشل سسٹم ہو وہ ناگزیر. آج ہم نے اپنا کردار ادا کرنا ہے, اور میں یقین مانیے یہاں کھڑے ہوئے سبحان تعالیٰ کے سربجو ہوں. میں یہ بھی اپنی نماز میں بھی شکر ادا کر رہا تھا کہ یا پاک پروردگار اتنا اثار, اتنی محبت, اتنا پیار ان لوگوں میں اپنے ملک کا ڈالا ہوا, تو کتنی تیری کرم نوازی ہے, کتنی تیری رحمت ہے, تو کتنا بے نیاز ہے کہ جس کام کو صرف چار لوگوں نے شروع کیا تھا سپریم کورٹ سے, میں اور میرے تین رفقا نے, آج الحمدللہ وہ پوری قوم کی آواز بن چکی ہے. آج وہ لوگ شاید جن کی چوتھی جنریشن اس ملک میں پیدا ہو رہی ہے, جن کے پیچھے ٹینٹیکلز بھی نہیں ہیں, جن کے رشتہ دار بھی نہیں ہیں. میں یہ احمد علی سید صاحب کو ابھی راستے میں پوچھ رہا تھا, بات چیت چلی ان سے, واقفیت پہلے سے نہیں تھی, کہ سر آپ کے فیملی کہاں پہ ہوتی؟ اس نے کہا جی یہاں پہ. وہ کہا پیچھے کون ہے؟ کہتے ہیں کوئی نہیں. میں نے کہا کیا کہا؟ کہتے ہیں نہیں میرے پیچھے کوئی رشتہ دار نہیں ہے. تو میں نے کہا پھر کیوں؟ کہنے لگے جی وطن تو میرا ہے نا جی. اور ہم سب اس قومی سٹرگل میں جو دنیا بھر میں آئی ایم پاکستان ورلڈ وائڈ موومنٹ کے پلیٹ فارم سے میرے بھائی احمد سید صاحب اور ان کی ٹیم نے یہ بیڑا اٹھایا ہے کہ وہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ہاتھ مضبوط کریں اور اس آبجیکٹیو کو اچیو کرنے میں اپنا کردار ادا کریں. چیف صاحب آپ کو یقیناً خوشی ہوگی کہ آپ نے آواز دی جو پاکستان کے اندر بیٹھے لوگ تھے, جو پاکستان کے 22 کروڑ عوام تھے, انہوں نے اس آواز پہ تو لبیک کہا, لیکن پاکستان سے باہر بیٹھے ہمارے یہ بھائی جو ہیں انہوں نے اپنے بچوں کا حصے کا پیٹ کاٹ کے آپ کے اس چیریٹی فنڈ میں کنٹریبیوٹ کیا. اٹ انڈیکیٹس کہ یہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں ان کی دھڑکنیں آج بھی پاکستان کے ساتھ, ان کے دل بھی دھڑکتے ہیں اور دھڑکنیں بھی دھڑکتی ہیں. اور آج تک جہاں جہاں پہ بھی فنڈ ریزر ریزنگ کے ایونٹس ہوئے ہیں, چیف جسٹس صاحب جب یو کے گئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ مجھے وہ جذبہ نظر آیا پاکستانیوں میں جو 65 کی جنگ میں تھا. جو 65 کی جنگ میں جذبہ تھا وہ جذبہ اس ڈیم بنانے میں پاکستانیوں میں نظر آ رہا ہے. اور جہاں جہاں ہم گئے یورپ میں, امریکہ میں, بڑھ چڑھ کے لوگوں نے ابھی مونٹریال میں زبردست لوگ اوور 500,000 کی پلیجز ہوئی, اور آج انشاءاللہ ٹورنٹو مونٹریال کا ریکارڈ توڑے گا. $30,000 بیٹ. مائی ڈیئر فرینڈ اینڈ برادر اینڈ سسٹر, دس از دی موسٹ ایکسپینسو بیٹ آئی ایور سولڈ. $30,000. $30,000. $30,000. The most expensive bat I ever sold. Mera Pakistan abad rahe. Oh, mera Pakistan abad rahe. Iske siwa jana kahan? Aisi zameen aur aasmaan. Dil dil Pakistan jaan jaan Pakistan. Dil dil Pakistan, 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 Pakistan,
Pakistan, Pakistan, Pakistan, jive Pakistan. Tera Pakistan hai, ye mera Pakistan hai. Tera Pakistan hai, ye mera Pakistan hai. Is pe dil qurban, is pe jaan bhi qurban hai. Oh, is pe dil qurban, is pe jaan bhi qurban hai.